वो तैबा में हुई बट्टा है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। मैं गदा तू बादशाह भर दे प्याला नूर का, नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। आई बिदत छाई जुल्मत रंग बदला नूर का, माह सुन्नत महर तलात ले ले बदला नूर का। ये जो महरो माह पर इतलाक आता नूर का, भीख तेरे नाम की है इस्तिआरा नूर का। बागे तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्त बू हैं बुलबुले पड़ती है कलमा नूर का। नूर बिनते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर नूर, नूर मुतलक की कनीज़ अल्लाह रे लम्हा नूर का। एक सीने तक मुशाबेक वहाँ से पाँव तक, हुस्न सिबतैन उनके जामों में है नीमा नूर का। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। काफ गेसू हा दहन या अबरू आंखें आइन स्वाद, काफ हा या आइन स्वाद उनका है चेहरा नूर का। ए रज़ा ये अहमद नूरी का फैज़ नूर है, हो गई मेरी गज़ल बढ़कर कसीदा नूर का। आज की ये महफिल जयपुर की सरज़मीन पर जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इनेकाद पजीर है। जिस वक्त महफिल ख़त्म होने का ऐलान था उसमें सिर्फ आधा घंटा बचा हुआ है। मुझे बिरादर मुकर्रम सैयद मोहम्मद कादिर साहब ने बताया था कि हमें 12:30 बजे महफिल ख़त्म करनी है और उसमें अब तकरीबन मेरे ख्याल से आधे घंटे बचे हुए हैं। और आप लोगों का ज़ौक़ और शौक़ और आपकी मोहब्बतें हैं कि माशाअल्लाह आप अपने नबी की मिलाद पाक सुनने के लिए यहाँ पर सिर्फ बैठे नहीं हैं बल्कि खड़े हुए हैं। ये आपके अपने जज्बात हैं। अल्लाह ताला क़यामत के दिन के उस 50,000 साल में जब लोग खड़े हों तो मिलाद की मोहब्बत में ये खड़े होना, उस दिन खड़े होने से अल्लाह हम सबको महफूज फरमाए। आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बतों का बेहतर सिला अता फरमाएँ। थोड़ी देर जितनी वक्त में गुंजाइश है, आपका जितना ज़ौक़ सलामत है, मैं आपके सामने दो बातें अर्ज़ करूँगा। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है। पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के उशाक जश्न मिलाद मना रहे हैं। जैसी उफ़ुक़ पर रबीउल अव्वल शरीफ का चाँद नज़र आता है, पूरी दुनिया में आमद रसूल के डंके बजते हैं, डंके बजाए जाते हैं। ये आजकल की बात नहीं, कमोबेश 1450 साल से हर दौर में अलग अलग अंदाज से जिस दौर में जैसा उर्फ़ था उस उर्फ़ के मुताबिक ये मिलाद का जश्न मनाया गया, मिलाद की धूमें मनाई गई। और जिसने मनाया अल्लाह ने उसकी झोलियाँ भी भरी, अल्लाह ने उनको नेमतें भी अता फरमाई, अल्लाह ने उनको इज़्ज़तें भी अता फरमाई। शेख मुहक्किक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह मुहक्किक अलल इतलाक हिंदुस्तान में इल्म हदीस जिनकी मेहनतों का समर है, वो फरमाते हैं कि जिस जगह पर रसूलुल्लाह की मिलाद पढ़ ली जाती है, जिस जगह पे रसूलुल्लाह की मिलाद पढ़ दी जाती है, साल भर अल्लाह ताला उस जगह को मुसीबतों से बचा लेता है, बलाओं से बचा लेता है, मुश्किलात से बचा लेता है। एक दौर था जब वबाएँ आती थी, उस दौर में तो लोग मास्क बांध कर नहीं फिरते थे। जब वबाएँ आती थी तो लोग मिलादुन नबी हुजूर की मिलाद पढ़ते थे, उसकी बरकत से, मिलाद की बरकत से बलाएँ ख़त्म हो जाती थी। ये मेरे जज्बात नहीं, ये आप दुनिया की तारीख उठा करके पढ़ें कि जब बलाएँ आई है, ताउन का मर्ज फैला है तो लोगों ने किया क्या है, वबाएँ फैली है तो लोगों ने किया क्या है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बड़ा खूबसूरत मजमा है, खूबसूरत महफिल है, उलमाए किराम भी है, आप भी है। मेरी गुफ्तगू दो अनावीन को एक साथ जोड़े हुए हैं। एक बात तो ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद का हम जश्न मनाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके लिए हमारे पास कुरान से दलील है, हदीस से दलील है, सहाबा किराम के अमाल से दलील है, इसी तरह औलिया अल्लाह के अमाल से दलील है, सालिहीन के तौर तरीक़े से दलील है। अल्हम्दुलिल्लाह मनाते थे, मनाते हैं और मनाते रहेंगे। ये मुक़द्दर की बात है, ये तकदीर की बात है, ये तकदीर की बात है। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो लोग आज़ादी, जो दुनिया भर में जो ममालिक आज़ाद हुए हैं, दुनिया भर की बात कर रहा हूँ, किसी एक मुल्क की बात नहीं, ये मुक़द्दर की बात है कि कुछ लोग
ان کا جشن مناتے ہیں جنہوں نے ملک کو آزاد کرایا، اور کچھ لوگ وہ ہیں جو اس کا جشن مناتے ہیں جس نے پوری کائنات کو ظلم سے آزاد کرایا، جس نے پوری کائنات کو کفر سے آزاد کرایا۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ ہم حضور کا جشن مناتے ہیں جلوس کی شکل میں، جلسے کی شکل میں، الگ الگ انداز سے مناتے ہیں، لیکن مسلمانوں میرے بھائیوں، ہمیں پہلے یہ معلوم کرنا ہوگا حضور دنیا میں کیوں تشریف لائے، اللہ کے رسول کے آنے کا مقصد کیا تھا۔ کبھی ہم نے یہ بھی سوچا آنے کا مقصد کیا تھا؟ اس پر میں آخر میں کچھ بات کروں گا اگر وقت رہا، لیکن آپ کی توجہ چاہتا ہوں حضور کس مقصد کے لیے آئے۔ ظاہر سی بات ہے جو انسان جتنا بڑا ہوتا ہے اس کے کہیں جانے کا مقصد بھی اتنا بڑا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، جو جتنا بڑا ہوگا وہ اتنے بڑے مقصد کے تحت جائے گا۔ اور یاد رکھنا بڑے لوگ جو ہوتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ جو ہوتے ہیں، وہ بے مقصد کوئی کام نہیں کرتے۔ ہم لوگ بے مقصد کام کر لیتے ہیں، لیکن حکمت والے لوگ، حکیم لوگ بغیر کسی حکمت کے، بغیر کسی مقصد کے کوئی کام نہیں کیا کرتے۔ اللہ اکبر، اندازہ فرمائیں اللہ کے رسول دنیا میں کیوں تشریف لائے، آمد رسول کا مقصد کیا ہے، اس کو ہم نے بھلا دیا ہے۔ اس پر اخیر میں گفتگو ہوگی، لیکن پہلے آنے والا کون ہے؟ مقصد تو بہت بڑا لے کر کے آیا ہے، لیکن آنے والا کتنا بڑا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے جب کسی کام کے لیے کسی کو میدان میں اتارا جاتا ہے، جب کسی کام کے لیے کسی کو میدان میں اتارا جاتا ہے اور وہ کام کرتا ہے، تو کام کرنے کے بعد جب وہ واپس آتا ہے تو اس کے بعد پھر اسی کام کو کرنے کے لیے جب دوسرے کو بھیجا جاتا ہے تو پھر اس کی طرح نہیں بھیجا جاتا۔ صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ملانے کے لیے نہیں۔ آپ کی توجہ، مثال کے طور پر آپ نے میدان میں کسی پہلوان کو اتارا اور سامنے پہلوان کھڑا ہوا تھا، یہ پہلوان گیا، اس نے اپنا کام کیا، ناکام نہیں ہوا، اس نے اپنا کام کیا، لیکن اپنا کام کرنے کے بعد جب وہ واپس پلٹا تو اب جب ادھر سے جو دوسرا جائے گا تو دوسرا اس سے طاقت میں زیادہ ہوگا، اس سے قوت میں زیادہ ہوگا۔ یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں، اصول ہے، دنیا کا اصول ہے، دستور ہے۔ مثال کے طور پر اللہ اکبر، یہ آپ نے پہلوانی کی بات سن لی، اسی طرح کرپشن کو لے لیں کہ آپ نے کسی سپاہی کو بھیجا، جاؤ جا کر کے یہ سب جو ہے وہ جوئے کی دکانیں بند کراؤ، شراب کی دکانیں بند کراؤ، زنا کے اڈے بند کراؤ۔ وہ گیا، اس کی بات لوگوں نے نہیں مانی، وہ واپس آیا، تو آپ کیا کریں گے؟ دوسرا اس سے بھاری بھرکم آدمی بھیجیں گے تاکہ اس کا رواب ہو، اس کی اپنی جو ہے وہ شخصیت ہو، اس کا اپنا انداز ہو۔ یعنی آنے والا جب پلٹ کر آ گیا تو اس کے بعد اس سے بہتر جائے گا۔ یہ دنیا کا دستور ہے بلا تمثیل۔ ایک اور بات سن لیں، مثال کے طور پہ آپ نے کوئی جلسہ سجایا، جلسے کے اندر ایک عنوان رکھا، ایک بندہ بول گیا، کچھ کمی رہ گئی، دوسرے کو بھیجیں گے تو اس سے بہتر تاکہ وہ اس کمی کو پورا کر سکے۔ پھر وہ بول گیا، پھر اس کے بعد بھیجیں گے تو اس نے جو کمی رکھی تھی اس کمی کو بھیجنے والا اس سے زیادہ باصلاحیت بھیجیں گے۔ یہ ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن جو آخری میں آئے گا وہ سب سے زیادہ باصلاحیت ہوگا تاکہ وہ سب کی کمی کو پوری کر سکے، سب کی کمی کا ازالہ کر سکے۔ اب آئیے بلا تمثیل اس کائنات کے اندر کرپشن کو روکنے کے لیے، جرائم کو روکنے کے لیے، گناہ کو روکنے کے لیے، غلبہ دین کے لیے، اسلام کی اشاعت کے لیے، اللہ اکبر، اللہ نے کم و بیش 1,24,000 اپنے نمائندوں کو بھیجا۔ کبھی حضرت آدم تشریف لائے، کبھی حضرت شیش تشریف لائے، کبھی حضرت نوح تشریف لائے، کبھی حضرت یوسف تشریف لائے، کبھی حضرت ابراہیم تشریف لائے، کبھی حضرت اسماعیل تشریف لائے، کبھی حضرت موسیٰ تشریف لائے، کبھی حضرت عیسیٰ تشریف لائے۔ سب آئے اور آنے کے بعد ہر نبی نے اللہ کے بندے جو راستہ بھٹک چکے تھے ان کو ہدایت کی طرف لانے کے لیے بھرپور کوششیں کی، اور وہ اپنی کوششوں میں کامیاب بھی رہے، لیکن وہ اللہ کے حکم کے پابند تھے۔ ہر بندہ خدا کے حکم کا پابند ہے۔ جب ان کا وقت پورا ہو گیا وہ واپس چلے گئے۔ اللہ اکبر، ایک گیا، دوسرا آیا، ایک گیا، دوسرا آیا، ایک گیا، دوسرا آیا، لیکن جب 32 سال کی عمر میں کم و بیش اللہ نے اپنے پیغمبر کماری بطول مریم سے پیدا ہونے والے کلمت اللہ، روح اللہ، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا، تو اس وقت کائنات کے اندر کفر، شرک، بد مذہبی، گندگی، زنا، شراب، جوا، ساری گندگی کائنات میں پھیل گئی۔ اللہ اکبر، اندازہ فرماؤ مسلمانوں، اپنے نبی کی عظمت کا اندازہ لگاؤ۔ جتنا اندھیرا ہوتا ہے روشنی اتنی زیادہ ضرورت پڑتی ہے اس کی۔ مثال کے طور پر اگر گھر میں روشنی کرنا
کرنا ہو ایک بلب سے کام چل جائے گا، لیکن اگر میدان میں روشنی کرنا ہو تو بلب اس کو پورا نہیں کر سکتا۔ اللہ اللہ، جتنے انبیاء آئے کوئی نبی عالمی نبی بن کر نہیں آیا، کوئی خطے کے لیے، کوئی قبیلے کے لیے، کوئی علاقے کے لیے،